بسم الله الرحمن الرحيم. خطيب ارسلان حان حقاني.

وقال الله عليه الصحيح أنه يباشر أنه تشتجر ذكران مما فأنزل السكينة عليهم وأثابه خطها قريبا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلِّونَ على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف خواب کے ساتھ پڑھی اللہ مصنع آنہ سیدنا و مولانا محمد و معلی آنہ آنی سیدنا محمد و مبارک و صلیم آنے قابل قدرِ انتران میں نے قرآن عظیم کی ایک مختصر آیات مبارکہ کی تلاوت کی اس آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی جناب نبی قریب صلی اللہ علیہ وسلم کے ان جان سات ساتھیوں میں سے ایک ساتھی کا تذکرہ اس کے مبارکہ میں انسات فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ میں تقریباً ایک لاکھ چوبیس ہزار صحاب کرام کا مجمع جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے ہلاتے ہیں ان میں سے ہر صحابی کا اپنا ایک مقام اور فضیلت ہے لیکن آج چونکہ زر کی چودہ تاریخ ہے اور اسی مہینے کی اٹھارہ تاریخ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان چار خدفا راقین میں سے جو سب سے قریبی دوست بھی تھے رشتہ دار بھی تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ساتھیوں میں سے اس قافلے میں سے ایک جلیل القدر صحابی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ عنہ کی شہادت کی تاریخ یہ اٹھارہ ذیل ہے اور ویسے بھی ہمیں مسلمان اس دور میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعلیہ اجمعین کی تاریخ کا پڑھنا یہ انتہائی لازمی اور ضروری ہے جیسے کہ ہمیں سیرت النبوی کا پڑھنا ہمارے لیے بطور مسلمان یہ لازمی ہے اسی طریقے سے تاریخی صحابہ کا واقفیت حاصل کرنا یہ بھی انتہائی ضروری ہے بہت سارے فطرے آج کے دور میں نکلے ہیں کوئی انبے کرام نام السلام سلام کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں نعوذ باللہ اللہ بہت سارے لوگ صحابے کرام کے شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اور گالیاں دیتے ہیں اور بہت سارے لوگ اور فتنوں میں مبتلا ہیں تو ان تمام فتنوں سے بچنے کے لیے سب سے جو بہترین اور مضبوط ہتھیار ہیں وہ ان ہستیوں کی تاریخ کا معلوم ہونا ہے کہ ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر غبور حاصل ہو کہ تراسٹھ سالہ زندگی کے جو اہم پہلو ہے وہ ہمیں معلوم ہونے چاہیے پھر ہمیں کسی جگہ شک نہیں ہوگا اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے جن کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا ہے اصحابی کا نجو بے اقتدے تو اقتدے تو صحابہ میرے دوستوں کی نثال ایسی ہے جیسے کہ یہ ستارے ہیں اور جس صحابی کے پیچھے بھی آپ چلیں گے آپ کو ہدایت اور راستہ ملے گا ابھی اس میں ہمیں یہ اجازت اور اختیار نہیں ہے کہ ہم کسی کو اچھا سمجھیں اور کسی کو کمزور سمجھیں کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو ایک کسوٹی میں ہمارے سامنے پیش کیا لیکن آج چونکہ ایک دردناک تاریخ آنے والا ہے اٹھارہ سے کا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نہ ہو صحابہ کرام سارے صاحب فضیلت ہے لیکن خلفاء راشدین میں سے تیسرے نمبر پر خلیف سالس اس کو کہا جاتا ہے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لانے والے میں سے ان دس صحابہ کرام کے اندر جو ٹاپ ٹین جس کو ہم کہتے ہیں ان دس لوگوں میں سے جنہوں نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم کیا اور اس کے نبوت پر ایمان لائے اس میں سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بھی شامل تھے اس کے علاوہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی امتیازی شان تمام صحابہ میں سے مال کے حوالے سے پیسوں کے حوالے سے جہاں کہا پیغمبر اسلام کو اسلام کو اور مجاہدین کو مال کی ضرورت پیش آئی ہے تو سب اول میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کہاں بھی کے ایک موقع جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں اشارہ بھی کیا ہے کہ یہاں مجاہدین کو یا پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو یا اسلام کو پیسوں کی ضرورت ہے مالی معاملت کی ضرورت ہے تو سب سے پہلے ہاتھ اٹھانے والا وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کو تھے یعنی مال کے حوالے سے اس سے کبھی بھی پوری زندگی کبھی بھی کسی نے اب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ ہو سے زیادہ مال اسلام کے راستے میں حق نہیں کیا ہے یہ تاریخ ہے اس کی اللہ نے اس کو بڑے مال سے نوازا بھی تھا لیکن مال تو قارون کو بھی اللہ نے دیا تھا مال تو ابھی بھی بہت سارے دنیا کے لوگوں کے پاس ہے لیکن مال کا ملنا یہ کمال نہیں ہے مال مال کے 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 ملنے کے بعد مال کو اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کرنا یہ کمال ہے انسان کی اور یہ کمال اللہ تبارک و تعالی نے اکمل طریقے سے حضرت عثمان ملی رضی اللہ تعالیٰ کو دیا تھا اور اس کے علاوہ جب جہاد کا میدان آتا تھا مجاہدین کی سب تیار ہوتی تھی تو کبھی بھی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے مال کو ڈال نہیں بنایا ہے کہ میں چلو پیسے خرچ کروں گا اور پیچھے رہ جاؤں گا فرماتے تھے کہ مال بھی خرچ کروں گا اور مجاہدین کے پہلے سب میں عثمان غنی کا نام لے دو کبھی بھی کوئی ایسا غزوہ ماسیب آئے ایک غزوہ کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نے اس اس کو حکم دیا تھا کہ آپ پیچھے نہیں جائیں کے ساتھ جانا پیش پیش ہوتے تھے اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئیں تو کو لائک کریں, کریں اور پریس کریں آئیکن کو